कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। क्या हम चाहते हैं हमारे वो पाकिस्तानी मुसलमान भाई हैं वो सुकून से रहें हमारे साथ। पाकिस्तानी नहीं है, वो पाकिस्तान के साथ आना भी नहीं चाहते। कैसे आप मुसलमानों के गला काट सकते हैं, मुसलमानों की फेवर नहीं कर सकते। ये आज तक जो भी गद्दार हुआ है मुसलमान ही हुआ है। ये कह रहे हैं ना कि मुसलमान ऐसे हैं, ये भी मुसलमान है मैं भी मुसलमान। कश्मीर बन ही नहीं सकता पाकिस्तान। अगर कश्मीर पाकिस्तान बनना होता ना तो हमें बांग्लादेश ना मिलता। कोई भी बात हो, पाकिस्तान ने इंडिया को अपने से कंपेयर करना होता है, चाहे कंपैरिजन बने चाहे ना बने। पर कई बार वो ऐसी बातें कर देते हैं कि पाकिस्तान के खुद के लोग जो जिस बंदे ने बात की होती है उसको टारगेट करते हैं, उसको खरी खोटी सुनाते हैं। ऐसी वीडियो एक आई है, पाकिस्तान के एक चाचा ने अपने साथी को खरी खोटी सुनाई है। पाकिस्तानी भाई बोल रहा था कि जो इंडिया का कश्मीर है वो हमारा है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, इस तरह के नारे लगा रहा था, इस तरह की बातें कर रहा था। पर जो साथ में चाचा थे, जो बुजुर्ग थे, उन्होंने बोला कि कश्मीर कभी भी पाकिस्तान नहीं बन सकता, क्योंकि कश्मीर के लोग पाकिस्तान में जाना ही नहीं चाहते। वीडियो देखते हैं, वीडियो को एंजॉय करते हैं, फिर बाकी की बात आगे करते हैं। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। क्या हम चाहते हैं हमारे वो पाकिस्तानी मुसलमान भाई हैं वो सुकून से रहें हमारे साथ। पाकिस्तानी नहीं है, वो पाकिस्तान के साथ आना भी नहीं चाहते। कैसे आप कह सकते हो, वो शुरू से ही वो आना चाहते। देखें मुसलमान का भाई है, मगर हिंदू जो है गैर मुसलमान वो मुसलमान का भाई नहीं हो सकता, दोस्त नहीं हो सकता, मुनाफकत करेगा आखिर। हम क्या मुसलमान हैं, हम मुसलमानों के गला काट सकते हैं, मुसलमानों की फेवर नहीं कर सकते। ये आज तक ये बहुत बड़ी जो बात भी बोली गद्दार इन्होंने। हुआ है मुसलमान ही हुआ है। ये कह रहे हैं ना कि मुसलमान ऐसे हैं, ये भी मुसलमान है मैं भी मुसलमान। कश्मीर बन ही नहीं सकता पाकिस्तान। अगर कश्मीर पाकिस्तान बनना होता ना तो हमें बांग्लादेश ना मिलता, हमें राइट। दिल्ली तक हमारा झंडा होता। गुलाम तो हम हुए, गुलाम ये देखें ये भी गुलामी में आ रहा है, हम उनकी मदद करने को नहीं जा रहे। तरीके से हम सारे लोग मुसलमानों का साथ करते हैं। ये देखें यहाँ पे फलस्तीन में क्या हो रहा है मुसलमानों को, देखें हम वहाँ पे भी आवाज उठा सकते हैं, सिर्फ क्या करें, आवाज के सिवा अवाम क्या कर सकती है। ये तो हुक्मरानों को चाहिए मैं ना। मानती हूँ फलस्तीन में जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, वो नहीं होना चाहिए। गजा में जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, लेकिन उन्होंने हमारी हुकूमत से मदद मांगी थी। मुझे कोई एक इस्लामी मुल्क बता दें जो फलस्तीन की गजा की मदद को सामने आया हो। मैं कह रहा हूँ जी, कोई आया? साम सर आगे आए, आप भी आ जाएं। कोई आया गजा और फलस्तीन की मदद को? नहीं हम मुसलमान होकर फलस्तीन के मुसलमान गाजा और फिलिस्तीन हम की मदद के लिए मुसलमानों कोई आगे नहीं आया। गला काट सकते हैं, मुसलमानों की फेवर नहीं कर सकते। ये आज तक जो भी गद्दार हुआ है मुसलमान ही हुआ है। ये कह रहे हैं ना कि मुसलमान ऐसे हैं, ये भी मुसलमान है मैं भी मुसलमान। फलस्तीन को भी अब मुसलमानों की आप सब मुल्कों की जरूरत है ना, ये इकट्ठे हों, ये मुनाफकत ना करें सारे मुल्क, ये सारे लोग इकट्ठे हों, एक अच्छी आवाम बने। सर मुझे आप ये बताएं, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने आज जम्मू कश्मीर का विजिट किया है। वहां पर उन्होंने 6400 करोड़ के प्रोजेक्ट अनाउंस किए हैं। उन्होंने कहा कि हम ज़राअत को फ़रोग देंगे, हम सियाहत को फ़रोग देंगे। वहाँ पे वो धड़ाधड़ डेवलपमेंट कर रहे हैं। हम 70 सालों से सिर्फ नारा लगा रहे हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। कश्मीर बन ही नहीं सकता पाकिस्तान। भाई नारे लगाने से बात नहीं होगी, आपको वहां जाके काम करना पड़ेगा। जो कि पाकिस्तान नहीं जा रहा, इसलिए कश्मीरी पाकिस्तान पर नहीं आना चाहते। दिल्ली तक हमारा झंडा होता। क्यों शुरू से हमने गुलामी नहीं कबूल की, तो अब इसी वजह से हम पीछे रह गए। सही बात। इंडिया ने गुलामी कबूल की, हाँ जी, अंग्रेज को बनाया। वो कहाँ सारा इनकी ठीक है कि इंडिया ने गुलामी कबूल की, इंडिया पिट्ठू बने सबके, तो आज वो यहाँ पे हैं और क्या गुलाम है? ज़ाहिर है इंडिया ने गुलाम हम में अमेरिका के, गुलाम हम में। आगे आए सर, आगे आइएगा। मेरी गुलाम हम में, इंडिया गुलाम नहीं है। इंडिया ने अमेरिका के मुंह के ऊपर बोला। IMF से कर्जा हम ले रहे हैं, गुलाम तो हम हुए। गुलाम ये देखें ये भी गुलामी में आ रहा है, हम उनकी मदद करने को नहीं जा रहे। वो कह रहा है चुप करके बैठ जाओ जहाँ बैठे हुए। हम सर गुलाम को हमारी जो पाक फौज है ना, वाकई यही गुलामी है, वो जिंदाबाद है। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे, खुद ही सारी आवाम देखेगी, मैं लाहौर में खड़ा हूँ, कि हमारी जो फौज पाक फौज है एक दिन वो ये। आप बताएं, आप क्या कहेंगे
آج ہمارا ہمسایہ ملک کہاں سے کہاں پہنچ گیا اور ہمارے بزرگ کہہ رہے ہیں کہ وہ غلام ہے اور ہم آزاد ہیں. غلام تو ڈیفینیٹ ہم ہیں. ہم انڈیا غلام نہیں ہے, ہم غلام ہیں. دیکھیں یہ جو غزوہ میں فلسطین میں ہو رہا ہے, یہودی کا ساتھ دے رہا ہے, وہ ان کا ساتھ دے رہے ہیں. وہ تعداد میں اتنے نہیں ہیں جتنے تعداد میں ہم ہیں. ہندوستان سے لے کے کہیں بھی کوئی بھی ملک اٹھا لیں, ہم زیادہ تعداد میں ہیں. لیکن کیا ہے, غلام ہم ہیں. ہم نے ان سے قرضہ لینا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے چپ اور ہم چپ, وہ کہتا ہے سو جاؤ اور ہم سو جاتے ہیں, جبکہ ہمیں نیند نہیں بھی آتی, ہمیں سو جانا چاہیے. تو بس یہ انشاءاللہ نعرہ ہی رہے گا, کیونکہ ہم نے یہی سنا تھا کہ جو ہے نا ہمارے بڑوں نے بھی نعرہ ہی لگایا تھا, ہم نے بھی لگایا. ہمارے جو آنے والی نسل ہے, جو بچے ہیں, وہ بھی یہی کہیں گے کہ کشمیر بنے گا پاکستان. مجھے بتائیں, آپ ماشاءاللہ اس یہ نعرہ ہے, نعرہ ہی رہے گا, یہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے والے. نوجوان ہیں, آپ کو لگتا ہے کشمیر, جموں کشمیر کبھی انڈیا کو چھوڑ کے پاکستان کے ساتھ الحاق کرے گا؟ کبھی بھی نہیں. کبھی نہیں کرے گا. امپوسیبل. کیوں نہیں کرے گا, کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ ہم لوگوں میں غیرت مر گئی ہوئی ہے ہماری. ہم لوگ بزدل ہو گئے ہوئے ہیں, بیکاری ہو گئے ہوئے ہیں. جب ہم کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں نا, ہم سفید پوش کہلاتے ہیں, پر ہاتھ ہم پھیلاتے ہیں. کہے کہ ہم سفید پوش ہیں, ہمارے میں کیا ہے, ہماری غیرت مر گئی ہوئی ہے. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ بات یہ ہے کشمیر ہو یا پاکستان ہو, دیکھیں انڈیا میں بھی مسلمان بس رہے ہیں نا, تو انڈیا میں بھی خوشحالی ہونی چاہیے مسلمانوں کے لیے. میں مسلمان ہوں نا, میرے بھائی مسلمانوں کے لیے خوشحالی ہونی چاہیے. سر خوشحال ہیں, آپ کو کس نے کہا وہ خوشحال ہیں؟ وہ خوشحال, انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ دیکھیں نا, یہ دیکھیں برما میں کیا ہو رہا ہے, یہ دیکھیں فلسطین میں کیا ہو رہا ہے مسلمانوں کے خلاف. یہ دیکھیں انڈیا نہیں ہے نا, وہ انڈیا نہیں ہے. چلو ٹھیک ہے, یہ دیکھیں کشمیر میں بھی کتنا ظلم ہوا ہے. کشمیر بنے گا پاکستان, کیا ہم چاہتے ہیں ہمارے وہ پاکستانی مسلمان بھائی ہیں وہ سکون سے رہیں ہمارے ساتھ؟ وہ پاکستانی نہیں ہے, وہ پاکستان کے ساتھ آنا بھی نہیں چاہتے. کیسے آپ کہہ سکتے ہو, وہ شروع سے ہی وہ آنا چاہتے. سر وہاں پہ ڈالر کا ریٹ دیکھیں, وہاں پہ ڈیولپمنٹ دیکھیں, وہ نہیں آنا چاہتے. ہمارا میڈیا ہمیں جھوٹی سچی خبریں بناتا ہے. آپ کو کیوں سمجھ نہیں آتی؟ مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ جو ظلم و ستم کیا ہے نا انہوں نے پیچھے, یہ مجھے سمجھ آتی ہے. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. چائنا ہمارا دوست ہے, انشاءاللہ دوست ہے چائنا ہمارا. تو چائنا میں جو مسلمانوں کے ساتھ ہوتا ہے, اگر مسلمانوں کے ساتھ, اس پر ہم آواز کیوں نہیں اٹھاتے؟ کیا ہوتا ہے مسلمانوں کے ساتھ؟ سر آپ کو نہیں بیان پتا؟ بیان کریں نا کوئی. سر وہاں پر کتنی مسجدیں ایک ساتھ شہید کر دی گئی. وہاں پہ مسلمان کو داڑھی رکھنے کی اجازت نہیں ہے. انڈیا میں رہنے والا, کشمیر میں رہنے والا مسلمان داڑھی رکھ سکتا ہے, سنت نبوی منہ پر سجا سکتا ہے, لیکن چائنا میں الاؤ نہیں ہے. میں ایک بات, آپ لوگوں کو یہ نہیں پتا کیونکہ آپ لوگوں کو بتایا نہیں جاتا. اچھا ٹھیک ہے, میں تو یہ بات کرتا ہوں کہ میں سچا مسلمان ہوں, پیروکار ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اکٹھے مل جل کے رہیں, انصاف پسند بنے, اپنے بھائیوں پہ ظلم نہ ہونے دیں. دیکھیں مسلمان کا بھائی ہے, مگر لو جی بھائی, یہ تھی ویڈیو. جب یہ بھائی نے بولا کہ کشمیر بنے گا پاکستان, تو چاچا نے بھی کرارا جواب دیا کہ کشمیر کبھی بھی پاکستان نہیں بن سکتا. اگر ایسا ہونا ہوتا ہوا تو وہی جو یہ بنگلہ دیش ہے, یہ بنگلہ دیش نہیں بنتا. پاکستان جو ہے ان کے ہاتھ سے نہیں نکلتا, اور اس کے 2 ٹکڑے نہ بنتے. اور ساتھ ہی یہ جو دوسرا بھائی آیا, اس نے یہ بھی بولا کہ انڈیا غلام ہے. بھائی انڈیا غلام نہیں ہے, انڈیا نے بہت زیادہ ترقی کر لی ہے. غلام آپ لوگ ہو امریکہ کے. انڈیا نے ہمیشہ کرارا جواب دیا ہے, چاہے وہ کوئی بھی کنٹری ہو, چاہے وہ امریکہ ہو, چاہے وہ رشیا ہو. جب بھی ضرورت پڑتی ہے انڈیا ہمیشہ جواب دیتا ہے, اور دیتا رہا ہے, وہ آگے بھی دے گا. ٹھیک ہے نا. تو انڈیا کسی بھی طرح غلام نہیں ہے. اور جہاں تک بات ہے کہ کشمیر کے لوگ پاکستان کو جوائن کریں گے, مجھے نہیں لگتا کہ جوائن کریں گے, کیونکہ انڈیا میں ان کی جو لائف ہے وہ کافی خوشحال ہے ایز کمپیئر ٹو پاکستان. تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی کشمیری اپنے پیروں پہ کلاڑی مار کے پاکستان کے ساتھ جانا چاہے گا, کیونکہ جن کے پاس کھانے کو آٹا نہیں ہے, ان کا دیش مشکل میں ہے, مشکل ٹائم میں ہے. چاول نہیں ہے, چینی کا ریٹ, پٹرول کا ریٹ, مہنگائی بہت زیادہ ہے, کرپشن ہے, بھرشٹاچار ہے, نوکریاں نہیں ہے. تو پھر وہاں پر کوئی بھی کشمیر کیوں جانا چاہے گا انڈیا کو چھوڑ کے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. بھائی ویڈیو آپ کو کیسی لگی پلیز کمنٹ کر کے بتائیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں, فیس بک پر دیکھ رہے تو فالو کر لیں, ویڈیو کو شیئر کریں دبا کے. تو فی الحال اس ویڈیو کو کرتے ہیں یہیں پر ختم, یہیں پر ریپ. ملتے ہیں آپ سے ایک اور نیو ویڈیو میں. ٹل دین بائے بائے, ٹیک کیئر.